میں گزارش کر رہا ہوں نوجوان شاعر اہل بیت جناب انجم قدیری صاحب کی خدمت میں تشریف لائیں اور اپنے کلام سے نوازیں. علی کے گھر میں ہے جشن ولادت, علی کے گھر میں ہے جشن ولادت, ہر ایک شے سب کو من چاہی ملے گی. علی کے گھر میں ہے جشن ولادت, ہر ایک شے سب کو من چاہی ملے گی. ابھی عباس کا صدقہ بٹے گا, ابھی عباس کا صدقہ بٹے گا, فقیروں کو شہنشاہی ملے گی. احترامن بادب باہوش رہنا چاہیے, احترامن بادب باہوش رہنا چاہیے اور سماعت میں ولا کا جوش رہنا چاہیے. احترامن بادب باہوش رہنا چاہیے اور سماعت میں ولا کا جوش رہنا چاہیے کہ حکم دیتا ہے یہی قرآن کے سوروں کا سکوت, حکم دیتا ہے یہی قرآن کے سوروں کا سکوت, جب علی بولے تمہیں خاموش رہنا چاہیے. حکم دیتا ہے یہی قرآن کے سوروں کا سکوت, جب علی بولے تمہیں خاموش رہنا چاہیے. حضرت یہ بھی دیکھیں گے چار نطرے کہ آئیں گے جب حرم میں تیرے قدم, آئیں گے جب حرم میں تیرے قدم, تیری آہٹ بیان کر دے گی. آئیں گے جب حرم میں تیرے قدم, تیری آہٹ بیان کر دے گی. چپ رہے گا اگر خدا کا مکان, مسکراہٹ بیان کر دے گی. دور ہم سے اس لیے عز و شرف جاتے نہیں, دور ہم سے اس لیے عز و شرف جاتے نہیں, ہم علی والے ہیں انجم ہر طرف جاتے نہیں. دور ہم سے اس لیے عز و شرف جاتے نہیں, ہم علی والے ہیں انجم ہر طرف جاتے نہیں. خوابِ جنت بھی علی کے دشمنوں پر ہے حرام, خوابِ جنت بھی علی کے دشمنوں پر ہے حرام, چھوڑ دیں جنت کی خواہش جو نجف جاتے نہیں. آیتوں کو مرتضیٰ کی شان میں رکھا گیا, آیتوں کو مرتضیٰ کی شان میں رکھا گیا, تذکرہ قرآن کا قرآن میں رکھا گیا, تذکرہ قرآن کا قرآن میں رکھا گیا. ظالموں نے گیارہ قرآن پارا پارا کر دیے, ظالموں نے گیارہ قرآن پارا پارا کر دیے, بارہویں کو اس لیے جزدان میں رکھا گیا. ظالموں نے گیارہ قرآن پارا پارا کر دیے, بارہویں کو اس لیے جزدان میں رکھا گیا. حضرات یہ آخری کلام میں بس ایک مطلب اور چند اشعار ایک نعرہ تلوار بھیجیں گے حضرات. کہ اپنے خالق سے وہ بندہ آج اتنا مل گیا, اپنے خالق سے وہ بندہ آج اتنا مل گیا, گفتگو سے گفتگو لہجے سے لہجہ مل گیا, گفتگو سے گفتگو لہجے سے لہجہ مل گیا. کہ ساقیِ کوثر کے در پر مٹ گئی سب تشنگی, ساقیِ کوثر کے در پر مٹ گئی سب تشنگی, ایک قطرے کی تڑپ تھی اور دریا مل گیا. کہ ساقیِ کوثر کے لب ساقیِ کوثر کے در پر مٹ گئی سب تشنگی, ایک قطرے کی تڑپ تھی اور دریا مل گیا. شیخ بھائی دیکھیں گے بطور خواب کہ من خوت
مولا کی لمحوں میں مکمل ہو گئی، منقبت مولا کی لمحوں میں مکمل ہو گئی، جب قلم کو پاک لفظوں کا قبیلہ مل گیا، منقبت مولا کی لمحوں میں مکمل ہو گئی، جب قلم کو پاک لفظوں کا قبیلہ مل گیا کہ صاحب نہج البلاغہ تیری مدحت کے طفیل، صاحب نہج البلاغہ تیری مدحت کے طفیل، آیتوں کو حسن اور سوروں کو چہرہ مل گیا، صاحب نہج البلاغہ تیری مدحت کے طفیل، آیتوں کو حسن اور سوروں کو چہرہ مل گیا، اس لیے تمام سمائیں کو درخواست کہ آیتوں کو حسن اور سوروں کو چہرہ مل گیا کہ خانہ معبود میں آئے جو حیدر کے قدم، خانہ معبود میں آئے جو حیدر کے قدم، مسجدیں خوش ہو گئیں کعبے کو قبلہ مل گیا، خانہ معبود میں آئے جو حیدر کے قدم، مسجدیں خوش ہو گئیں کعبے کو قبلہ مل گیا، مسجدیں خوش ہو گئیں کعبے کو قبلہ مل گیا کہ آیتوں کا حسن اور سوروں کی قوت بڑھ گئی، آیتوں کا حسن اور سوروں کی قوت بڑھ گئی، جب علی کے پاک ہونٹوں کا سہارا مل گیا، آیتوں کا حسن اور سوروں کی قوت بڑھ گئی، جب علی کے پاک ہونٹوں کا سہارا مل گیا کہ ہو گئیں ہموار راہیں عقل روشن ہو گئی، ہو گئیں ہموار راہیں عقل روشن ہو گئی، علم کی آنکھوں کو حیدر سے اجالا مل گیا، علم کی آنکھوں کو حیدر سے اجالا مل گیا کہ احترام نقطۂ باقی عوض قرآن کو، احترام نقطۂ باقی عوض قرآن کو، علم و تہذیب و ادب کا نقطہ نقطہ مل گیا، علم و تہذیب و ادب کا نقطہ نقطہ مل گیا، حضرت شیر سماعت فرمائیں بطور خاص کہ چادر تطہیر کا سایہ میسر ہو گیا، چادر تطہیر کا سایہ میسر ہو گیا، آیتوں کو سر چھپانے کا ٹھکانہ مل گیا، چادر تطہیر کا سایہ میسر ہو گیا، چادر تطہیر کا سایہ میسر ہو گیا، آیتوں کو سر چھپانے کا ٹھکانہ مل گیا، حضرت یہ ایک شعر الگ سے ہو گیا ہے کہ آیتوں کو سر چھپانے کا ٹھکانہ مل گیا کہ میں علی اصغر ہوں مجھ کو تیغ کی خواہش نہیں، میں علی اصغر ہوں مجھ کو تیغ کی خواہش نہیں، میرے ہونٹوں کو تبسم قاتلانہ مل گیا، میں علی اصغر ہوں مجھ کو تیغ کی خواہش نہیں، میرے ہونٹوں کو تبسم قاتلانہ مل گیا، میرے ہونٹوں کو تبسم